अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब आज खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, अपने बाल बच्चों के साथ जो है वो खुशी की ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। मेरे लिए भी बहुत सारी दुआएं किया करें और अपने लिए भी दुआएं किया करें, क्योंकि दुआएं जो हैं वो तकदीर बदल सकती हैं। और आज हम जो स्टार्ट कर रहे हैं वो कुकिंग से स्टार्ट कर रहे हैं। मेरा चावल खाने का बड़ा दिल कर रहा था, लेकिन घर पे ऐसा कोई बंदा नहीं था जो चिकन ला दे। उसके बाद मैंने सोचा कि चलो आलू तो पड़े हैं ना, जब घर में कुछ ना पड़ा हो तो आलू लाजमी पड़े होते हैं हर घर में। तो मैंने सोचा आलू वाले चावल बना लेते हैं आज। तो मैंने सब कुछ मतलब प्याज काट लिए, टमाटर काट लिए, सब्ज़ मिर्चें, लहसुन काट काट के कूट लिया, काट कूट कर ली, सब कुछ हो गया। फिर एंड पे पता लगा आलू चावल बनाने थे। चावल मैंने भिगो के रख दिए थे आधा घंटा पहले, और चावल जो है वो मैंने इम्तियाज़ के यूज़ किए हैं। तो फिर जो है ना, मुझे सब कुछ रेडी हो गया। जब आलू डालने की बारी आई तो पता लगा आलू ना तो मैंने छीले हैं ना ही काटे हैं, मतलब आलू चावल बन रहे हैं और आलू ना छीले ना काटे, तो चस बन गई थी। तो इसी तरह आई होप सो कि आप लोगों के साथ भी कभी ना कभी लाजमी हुआ होगा। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। यहाँ पे मैं प्याज जो है वो ब्राउन कर रही थी। उसके बाद मैंने लहसुन का पेस्ट डाल दिया था, उसको अच्छे से फ्राई किया। ठीक है, अभी ये फ्राई पे ही लगा हुआ था। फिर मैं यहाँ पे टमाटर काट रही थी, जिसकी मैंने वीडियो शूट ही नहीं की। तो अभी मैं नई नई व्लॉगर हूँ ना, तो मुझे बीच बीच में भूल जाते हैं व्लॉग्स बनाना, मतलब वीडियोस कट करके बनाती हूँ ना, तो वो भूल जाती हैं कि ये भी क्लिप डालना था उसके अंदर। तो माज़रत ख़्वाह हूँ। इंशाल्लाह टाइम टू टाइम कोशिश करूँगी कि अच्छे अच्छे व्लॉग्स और पूरी पूरी वीडियोस बना के डालूँ, कट कट करके ना बनाऊँ, ठीक है। तो अभी इसी व्लॉग्स में गुजारा करें और मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहें। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अच्छा, मेरी आवाज़ इधर उधर हो तो माइंड ना कीजिएगा, क्योंकि अभी मैंने जस्ट जो है वो 4-5 व्लॉग ही डाले हैं अपने चैनल पर। तो जैसे जैसे टाइम गुजरेगा, जो भी व्लॉगर है या यूट्यूबर है, यूट्यूबर ही व्लॉग्स बना के डालते होते हैं अक्सर। तो वो शुरू शुरू में इस तरह ही होता है, जब आप उनकी वीडियोस ओल्ड उठा के देख लेना तो सबका यही हाल होता है। तो ये सिर्फ मेरा हाल नहीं है। तो ये जी टमाटर और मिर्च मैंने काटी हुई थी। सब्ज़ मिर्च मैं चाहती हूँ कि बड़ी तीखी हो, लेकिन आजकल तीखी मिर्चें आ नहीं रही, पता नहीं क्या चल रहा है। तो ये मैंने प्याज और जो है वो सब्ज़ मिर्च डाल दी थी। कोई हरी मिर्च भी बोलते हैं, जैसे आप लोगों का दिल करें। आपकी अपनी चीज़ें हैं, पैसे दे के लेके आते हैं, जो मर्ज़ी बोलें। चाहे आप लोग टमाटर को प्याज बोलें, प्याज को टमाटर बोलें, मिर्च को टमाटर बोलें, जो मर्ज़ी बोलें, क्योंकि आप तो पैसे दे के ले आए, कोई मुफ्त थोड़ी ले आए हैं जो उनके कहने पे आप टमाटर को टमाटर बोलें। तो यहाँ पे जो है वो मिर्च मेरे से रेड वाली बहुत ज़्यादा डल गई थी। अच्छा, कुकिंग को जज ना कीजिएगा, क्योंकि मेरा डेली का काम नहीं है। क्योंकि ऑब्वियसली बात है, आप लोगों को पता है कि मैं स्मॉल बिज़नेस रन करती हूँ और मेरे पास ज़्यादा टाइम ही नहीं होता, क्योंकि ऑब्वियसली रात को मैं जागती रहती हूँ 2-3 बजे तक, फिर सुबह लेट उठना होता है। तो इस वजह से रूटीन थोड़ा डिस्टर्ब होती है। तो मैं बहुत कम जो है, हफ्ते में 2-3 दफ़ा कुछ ना कुछ बना लेती हूँ, बस इस तरह होता है। ये नहीं होता कि मैं रेगुलर टाइम पे जो है। अच्छा, आप लोगों को मज़े की बात ये एक बता दूँ कि मुझे रोटी अब तक बनाना नहीं आती। तो कोशिश है कि जल्द सीख लूँ। तो दुआ करें दुआओं में याद रखें कि मुझे रोटी बनाना आ जाए। सालन मैं हर तरह का बना लेती हूँ, ठीक है, लेकिन रोटी बनाना आज तक नहीं आई। और रोटी मेकर वाली रोटी मुझे पसंद नहीं आती। ये नहीं है कि मैं कोशिश करती और मुझे बनाना ना आती रोटी, मुझे टाइम नहीं मिला कोशिश करने का, क्योंकि मैं सारी ज़िंदगी पढ़ाई में रह गई हूँ। फिर जैसे ही शादी हो गई है, जैसे ही पढ़ाई कंप्लीट भी है। और मज़े की बात ये है, जिस दिन मेरी शादी थी ना, इमरान खान उस दिन जो है वो कैद में जेल में गया था। और उसके जेल में जाने की वजह से ना, हम लोग की शादी डेट के ऊपर वो जेल में गया। और नहीं, बल्कि जिस दिन हमारे पेपर थे ना, पेपर के हफ्ते के बाद मेरी शादी थी। और पता लगा पेपर जो हैं वो हफ़्ता आगे हो गए, हफ़्ता पहले, क्योंकि इमरान खान जेल में चला गया, पेपर डिले हो गए, जो कि हमारी शादी के ऊपर ही आ गए पेपर। तो मेहंदी वाले दिन भी मैं पेपर देने गई थी, जो कि लास्ट पेपर था मेरा। और मेरे हस्बैंड जो हैं वो अपनी मेहंदी पे भी पेपर देने गए थे और अपनी शादी पे भी पेपर देने गए थे। उनका शादी वाले दिन लास्ट पेपर था, तो ये हालात चल रहे थे। तो खैर, निकाह तो हम लोगों का पहले ही हो चुका था, लेकिन जो शादी थी ना, वो फिर इसी वजह से जो है वो हो गई थी। तो बाकी खैर बहुत अच्छी गुजरी। सब कुछ बहुत अच्छा गुजरा, लेकिन फिर भी यादगार रहेगा कि हम शादी वाले दिन भी पेपर देने गए थे।
تو بات صرف یہ تھی کہ میں نے اپنی گریجویشن جو ہے وہ پوری کمپلیٹ کی. روٹی کا کیا ہے، روٹی تو ہم بعد میں بنانا سیکھ لیں گے نا، ٹائم تو بہت پڑا ہے ابھی روٹی سیکھنے کے لیے. تو انشاءاللہ کوشش سٹارٹ کریں گے، پھر آپ کو دکھاؤں گی کہ میں نے کیسی کیسی کوششیں کی، کس طرح کی روٹی بنائی اور کس طرح میں نے بیڑا غرق کیا روٹیوں کا. اور اچھا، شروع میں جب ہم بنانا سیکھ رہے ہوتے ہیں نا، تو ہمارے گھر والے یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ٹرائی کرو، بناؤ، ہم کھا لیں گے. جیسے روٹی بن کے ان کے سامنے جا کے پڑے نا، شکل دیکھ کے ہی کہہ دیتے ہیں نہیں ہم تو یہ نہیں کھائیں گے، تو ہم خود ہی بنا لیتے ہیں. تو یہ تو نہ طریقہ ہوگا نا، گھر والوں کو کھانا چاہیے، وہی روٹی ہی کھانی چاہیے، اس لیے تو سپورٹ ملے گی. تو یہاں پہ جو ہے وہ چولہا میں نے بند کر دیا تھا، کیونکہ مجھے آلو یاد ہی نہیں رہا تھا چھیلنا اور کاٹنا. تو پھر میں نے آلو کو چھیلا اور کاٹا، سیٹ کر لیا. پھر اس کے بعد چولہا دوبارہ آن کیا اور پھر ہم اس کے اندر باقی پروسیجرز کریں گے. یہاں پہ نا ایک پرو ٹپ میں اس کی بھی دے دیتی ہوں، جیسے ریزن آرٹ چینل میں دیتی ہوں نا، کہ جو اگر آپ آلو والے چاول بنا رہے ہیں نا سمپلی، تو زیادہ چیزیں نہیں ہیں، کیونکہ آلو اور چکن ہو تو اس کو گلنے میں ٹائم لگ جاتا ہے. تو آپ یہاں پہ جیسے جتنے چاول ہوتے ہیں اس کا ڈبل آپ پانی لیتے ہیں نا، تو اس کا ڈبل نہ لیں، کیونکہ پھر اس طرح نا پانی رہ جاتا ہے اور چاول کھلے نہیں بنتے، مطلب تھوڑی نمی رہ جاتی ہے. تو کوشش کریں جب آپ نے ڈبل پانی ڈالے نا، تو دوسرا والا جو آپ کی، میں نے اب ایک یہ والی لی تھی پیالی چاول کی اور 2 پیالے میں نے پانی ڈالا، تو 2 کی بجائے میں نے ایک فل پیالی ڈالی، اور جو دوسری پیالی تھی نا اس کو میں نے ہاف سے تھوڑا اوپر کر لیا، مطلب فل نہیں کی. تو یہ ٹپس اینڈ ٹرکس جو ہے نا وہ میری اماں صاحبہ دیتی ہوتی ہیں. ویسے بھی کچھ لیڈیز یہ مثالہ ٹی وی پہ بھی بتا رہی ہوتی ہیں، میں دیکھتی ہوتی ہوں اکثر مثالہ ٹی وی. اچھا، کوکنگ کا بھی یہی معاملہ ہوتا ہے کہ اگر آپ بگنر سے ایزی چیزیں نہیں سیکھتے، ریسیپی نہیں سیکھتے اور ایڈوانس لیول پر چل جاتے ہیں، تو پھر آپ کا نقصان ہو جاتا ہے، چیزیں صحیح نہیں پکتی. تو یہاں پہ میری اماں نے مجھے بتایا ہوا ہے کہ پہلے آپ نے جب دم لگانا ہے نا، پہلے توا چڑھانا ہے، جب وہ گرم ہونے لگ جائے پھر اس کے اوپر چاول رکھ کے پھر اس کو دم دینا ہے، کیونکہ چاول کو نیچے تل لگ جاتا ہے، مطلب نیچے چاول لگ جاتے ہیں، تو اس طرح نہیں لگتے اتنا. تو یہ آپ لوگ بھی ٹپس ٹرائی کیجیے گا اور مجھے بتائیے گا پھر. اچھا، ہم نے چاول کھائے پیے، پھر ہم لوگ باہر نکل گئے تھے کیونکہ آندھی آئی تھی نا،
تو آندھی تو رک گئی تھی لیکن موسم بہت پیارا ہو گیا تھا. یہاں پہ ہم ٹھہرے ہوئے تھے, میں چپس لینے گئی ہوئی تھی باہر. یہ تقریباً رات کا کوئی 11-12 کا ٹائم تھا, اس وجہ سے نا یہاں پہ رش نہیں ہے اتنا. ادروائز یہاں پہ تو ٹانگ رکھنے کی جگہ بھی نہیں ہوتی. تو بس ہم تھوڑی دیر ہی باہر گئے تھے, پھر واپس آ گئے تھے. سفائر جلدی بند ہو گیا تھا, حالانکہ سیل لگی ہوئی تھی. اچھا اس دفعہ میں نے نوٹ کیا ہے سفائر کی سیل لگی ہے نا تو اتنا زیادہ رش نہیں تھا, حالانکہ پہلے بہت زیادہ رش ہوتا تھا. اچھا اور ویب سائٹ پہ ایک دن پہلے سیل لگی تھی, لیکن جو میں نے چیزیں لینی تھی وہ اسٹاک میں ہی نہیں تھی. مطلب پورے ویب سائٹ پہ نہ تو پرفیوم کوئی شو ہو رہا تھا, نہ ہی کوئی ہینڈ بیگ شو ہو رہا تھا. سارے اگر مطلب اتنا اسٹاک آپ لوگ رکھتے ہیں کہ ایک دن میں ہی, بلکہ 1 گھنٹے میں ہی سارا کچھ نکل جاتا ہے. پھر ہم اگلی صبح جو ہے وہ پارسل پیک کرنے میں لگ گئے تھے, کیونکہ اوبویسلی بات ہے جن کی ایڈوانس پیمنٹ پر بکنگ آئی ہوتی ہے, ساری یہ پیمنٹ پہ ایڈوانس پیمنٹ پہ ہی بکنگ آتی ہے, تو اوبویسلی جو پیسہ دے دیتا ہے پھر وہ میسیج کر ہوتا ہے بار بار کے پارسل کی فوٹو اور ویڈیو بھیج دیں. تو یہ میں ویڈیو کسٹمر کو بنا کے بھیج رہی تھی کہ یہ آپ کی چیزیں ہیں, آپ تسلی کر لیں, پھر میں پارسل بھجوا دوں گی. تو یہ سب سے بڑی جو ہے آپ لوگوں کو فیسلٹی ملتی ہے میرے سے مٹیریل لینے کی, کہ آپ کو پراپر ڈسکشن کے ساتھ مٹیریل بھیجا جاتا ہے. اینڈ تک آپ لوگوں کو ٹریکنگ نمبر بھی شیئر کیا جاتا ہے, پارسل کی فوٹو اور ویڈیو بھی دکھائی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ لوگوں نے آرڈر کرنا ہو ریزن آرٹ کا مٹیریل, اور ریزن آرٹ کا اگر کورس کرنا ہو تو ریزن ماسٹر CU یوٹیوب چینل, اور اگر آپ لوگوں نے مٹیریل آرڈر کرنا ہو تو واٹس ایپ کا نمبر میں اسکرین پہ ڈال رہی ہوں. یہ آپ لوگوں کو میں بہاولپور کی سڑکیں گھما پھرا رہی ہوں. یہ رات کا تقریباً کوئی 1 بج رہا تھا, اور پھر بھی ماشاءاللہ سے رش جو ہے. اچھا لاک ڈاؤن ابھی بھی چل رہا ہے, اور پیرا فورس والے 10-11 بجے آ جاتے ہیں اپنے ڈنڈے سوٹے لے کر, اور جنہوں نے شاپس وغیرہ بند نہیں کی ہوتی ہیں, جنہوں نے خفیہ لوگ بٹھا کے کھانے کھلا رہے ہوتے ہیں ریسٹورنٹس پہ, تو ان کو نکالتے ہیں ڈنڈے مار کے. تو یہاں پہ تو بڑی سختی چل رہی ہے. آپ لوگ اپنے شہر کی صورتحال بتائیے گا کہ وہاں پہ بھی اسمارٹ لاک ڈاؤن چل رہا ہے, 10-11 بجے شاپس بند ہو رہی ہیں, یا صرف بہاولپور میں ہی ڈنڈا چل رہا ہے. تو یہاں پہ ہم لوگ آئے تھے اماں کی ٹیبلیٹس لینے کے لیے, کیونکہ اماں کے نا ٹانگوں میں درد تھا اور سر میں بھی درد تھا, تو ہمیں شک ہو رہا تھا کہ بلڈ پریشر آئی تھنک زیادہ ہو گیا, تو ہم بلڈ پریشر کی گولی لینے آئے تھے. باقی اللہ سب کی اماؤں کو سلامت رکھے, لمبی عمر دے, اور آپ لوگ بھی جو ہے وہ دعا کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.